السلام علیکم ورحمۃ اللہ، یہ فلپس کا ٹیمر لے کے آئے ہیں کامران ملک صاحب، یہ آج کھولیں گے ہم، اس کی اوپننگ ہے۔ ماشاء اللہ تبارک اللہ، ون چارجر، ٹو یس لپر، سبحان اللہ ماشاء اللہ، بال بھی کاٹ کے دکھاؤ نا، یہاں تو ہے ہی نہیں نا تمہارے، مجھے کاٹوں مجھے، اوف یہ تو لیڈیز ٹریمر لگ رہا ہے بھائی، مجھے پتا ہے اسی لیے میں نے آپ کو، وہ 79 میں فلپس کا نہیں تھا، وہ آئیکن لگا مجھے پتا ہے، یہ 79 ریال کا ہے، میڈ ان انڈونیشیا، 79 نہیں 99، اس میں یہ دو